بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تین مصیبتیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص جان بوجھ کر نماز چھوڑ دے، اللہ تعالیٰ اس کو تین مصیبتوں میں مبتلا کر دیتا ہے۔ اس کے چہرے کا نور ختم ہو جاتا ہے، موت کے وقت اس کی زبان لڑکھڑائے گی، دنیا سے جاتے وقت کلمہ نصیب نہیں ہوگا۔ اگر آپ نماز چھوڑتے ہیں تو یہ تین مصیبتیں آپ اپنے اوپر خود مسلط کر رہے ہیں، اس لیے پانچ وقت کی نماز پڑھا کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔